नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन तमाम बुज़ुर्गों की मौजूदगी में एक बहुत तवील गुफ्तगू तो नहीं करूँगा, लेकिन मैं सबसे पहले वफाकी हुकूमत का और वज़ीर दाखिला का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने पाकिस्तान से आए हुए तमाम मेहमानों का जिस अंदाज से इस्तकबाल किया है और मेहमान नवाजी की है, ये आपकी ख़ानदानी तरबियत और आपके ज़र्फ़ को ज़ाहिर करता है। और चूँकि हम में से चंद साथियों का ताल्लुक़ भी पंजाब से है और हमेशा पंजाब के ऊपर एक क्रिटिसिज्म भी रहा, तो हम इस सलूक के ऊपर अपने तमाम जो भाई दीगर सूबों से आए हैं उनसे माज़रत ख़्वाह भी हैं और शर्मिंदा भी हैं। देखिए, यहाँ पर आने वाले लोगों ने क्या बात करनी थी। GM सैयद के पोते यहाँ पर थे, अब्बासी साहब यहाँ पर थे, पलीजो साहब की पार्टी के लोग यहाँ पर थे, GDA के अकाबरीन गुज़श्ता रोज़ और आज यहाँ पर थे, और वो आइन के तहत चलने की बात करने के लिए यहाँ पर आए थे। इसी तरीके से बलूचिस्तान की पार्टीज यहाँ पर मौजूद थीं। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब, अख्तर जान मैंगल साहब, दीगर बलोच पार्टीज क्या कह रही हैं कि आए आके आइन के तहत चलते हैं, आइन को सुप्रीम डॉक्यूमेंट मानते हुए उसकी रूह के मुताबिक अमल किया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा के लोग, खैबर पख्तूनख्वा की पार्टीज क्या बात करती हैं कि आइन सुप्रीम है, आए आइन के तहत चलें। पंजाब जो कि ताज़ा इस फिस्तायत और जबर का शिकार होना शुरू हुआ, और मुझे ये बात कहने में भी कोई आर नहीं कि वो बहुत सारे हमारे पंजाब के साथी जो इससे पहले ट्रैवल नहीं करते थे बलूचिस्तान में या KPK में या सिंध में, उन्हें शायद ज़मीनी हालात का इस तरह इदराक नहीं था, लेकिन इन 2 सालों ने अहालिया ने पंजाब की भी आंख खोल दी कि वहाँ पर क्या कुछ हो रहा है। मैं ये समझता हूँ कि आज जिस तरीके से इस कन्वेंशन को रोकने की कोशिश की गई और कल भी की गई, ये लोग आइन पर रहकर चलने की बात करने आए थे, इनको रोकना आइन पर शब खून मारने के मुतरादिफ है। आप मजबूर करना चाह रहे हैं, जो कि हम मशकूर हैं कि ये सेपरेटिस्ट लोगों के साथ नहीं गए, ये पाकिस्तान से अलहदा होने की बात नहीं कर रहे, ये पाकिस्तान में रहते हुए अपने वसाइल पर हक की बात कर रहे हैं। लेकिन आप कह रहे हैं कि नहीं जी, फेडरल कैपिटल में आप एक मीटिंग रूम में चंद अकाबरीन बैठ के गुफ्तगू भी नहीं कर सकते। इसमें कौन लोग शामिल हैं? पाकिस्तान के ऐवान बाला के अराकीन हैं, सेनेट के अराकीन हैं, कौमी असम्बली के अराकीन हैं, मौजूदा और साबका अराकीन हैं, इंतहाई सीनियर सीजन्ड मैच्योर पुरानी लीडरशिप है। आज मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि जब ज़ैन शाह साहब वापस जाएंगे सिंध में, GDA की क़यादत वापस जाएगी सिंध में, जो कि वहाँ पर कह के आए थे कि हम फेडरल कैपिटल के अंदर जाके आपके हकूक़ की बात करने आए हैं, कैनाल सिस्टम की बात करने आए हैं, 6 नहरों की बात करने आए हैं, तो आज वहाँ पर जब वापस जाके लोग इनसे पूछेंगे नहीं कि बड़े बात करने गए थे, सुनो तुम्हारा क्या अंजाम हुआ, बताओ वफाक ने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया। वो लोग, लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब साहब बैठे हैं, उन्होंने बलूचिस्तान के हालात के हवाले से जो तज्जिया दिया था वो 2 वजूहात की बुनियाद पर था। एक तो हमें पता लगा उमर अयूब साहब का जो ट्राइब है बेसिकली वो भी बलूचिस्तान से है,
ان کے خاندان کے افراد وہاں پر ہیں تو ان کے پاس ایک لوکل پلس ہے وہاں کی. دوسرا وہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہے, کچھ عرصہ پہلے وہ خود بلوچستان سے ہو کے آئے ہیں. انہوں نے بلوچستان کے حالات کی نشاندہی کی. میں آج یہ بات اس لیے یہاں پر کر رہا ہوں کہ میں نے اسٹینڈنگ کمیٹی انٹیریئر کے اندر ہمارے ساتھی جو ہیں سیکیورٹی فورسز کے, ان سے سوال کیا کہ قلعہ سیف اللہ سے لے کے پشین تک حالات ہر چیز کنٹرول میں ہے. انہوں نے کہا جی ہر چیز کنٹرول میں ہے. میں نے کہا جناب میرے ساتھ چلیں, مجھے وہاں پر پاکستان کا ایک لگا ہوا جھنڈا دکھا دیں. آج بلوچستان کی گورنمنٹ کا کل ترجمان اٹھا, اس نے کہا جی لیڈر آف دا اپوزیشن نے ہرزہ سرائی کی, یہ کیا وہ کیا. بابا اس سے 2 دن پہلے ہم جب کراچی میں تھے 48 گھنٹے تک بلان سے سبی تک BLA کا قبضہ تھا. تمہارا سٹنگ MP لہری اور اس کو روک کے اس کے گن مینوں کو اتار کے ڈی ویپنائز کیا گیا. ہماری ریاست جو پارا چنار کے مسئلہ پر, کرم کے مسئلہ پر یا KPK میں لوگوں کو ڈی ویپنائز کرنا چاہتی ہے, ان کو انہی لوگوں سے سبق حاصل کر لینا چاہیے کہ لوگوں کو ڈی ویپنائز کس طریقے سے کیا جاتا ہے. تم نے کہا حالات نارمل ہیں. میں برملا یہ بات کہتا ہوں کہ جب ہم 71 سے متعلق لٹریچر پڑھتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ یار یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں نا کہ بڑا ظلم ہوا, یہ ہوا وہ ہوا, یہ معذرت کے ساتھ یہ سخت جملہ استعمال کر رہا ہوں چونکہ میرے ذہن کے اندر یہ تھا, براٹ اپ میں یہ تھا, پڑھا یہ تھا, مطالعہ پاکستان یہ تھا, یہ سب بکواس کرتے ہیں. لیکن آج فیل ہوا, ان گزشتہ 2 سالوں میں فیل ہوا کہ حقیقت ایسی بھی نہیں ہے. میں زیادہ اب اس سے آگے نہیں جانا چاہتا, لیکن صرف ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تحفظ آئین کی تحریک بلوچستان اور KPK سے اور سندھ سے اٹھ رہی ہے اور لیڈ کر رہی ہے ان حالات میں بھی, تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ ایسے لوگ ابھی موجود ہیں جو آئین کی سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں. میں یہاں پر اگر تذکرہ نہ کروں عمر ایوب صاحب کو, سلمان اکرم راجہ صاحب, بیرسٹر غور صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے تمام ساتھی, کہ آج اگر اپوزیشن یکجا ہوئی ہے, مزاحمتی تحریک یہاں تک پہنچی ہے, تو اس کے اندر ایک بہت بڑا میجر مرکزی کردار عمران خان صاحب کا ہے. جس طریقے سے خان صاحب جیل میں سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے ہوئے ہیں, وہ ڈیل لینے سے انکار کر رہے ہیں, وہ NRO لینے سے انکار کر رہے ہیں, وہ پرنسپلز کے اوپر سٹینڈ کر گئے ہیں, تو میں خان صاحب کو, ان کی قیادت کو, ان کے کارکنان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور آخری بات عرض کر کے اجازت چاہوں گا, یہ تمام بزرگ اراکین, بزرگ پارلیمنٹیرین, سیزنڈ میچور بزرگ, میری شاید اتنا عمر نہیں ہے جتنا ان کا پارلیمانی ایکسپیرینس ہے, ان کی موجودگی میں ایک بات کر کے اجازت چاہوں گا. آپ 75 سال سے ڈائلاگ کر رہے ہیں, میں 44 سالوں میں یہی سنتا آیا ہوں کہ بلوچستان کا مسئلہ آج حل ہو جائے گا, کل حل ہو جائے گا, پرسوں حل ہو جائے گا, بس تقریباً حل ہو گیا. NFC جب گوادر میں دیا گیا تو اس وقت بھی یہ کہا گیا کہ پنجاب نے بڑے بھائی ہونے کا کردار ادا کیا, دیگر صوبوں کے وزراء اعلیٰ نے گوادر میں کھڑے ہو کے بڑی باتیں کی, لیکن مسئلہ وہیں کا وہیں پر کھڑا ہے. آج اس کانفرنس کے ذریعے ایک ایسا مربوط لاہ عمل جانا چاہیے, ایک ایسی پالیسی جانی چاہیے کہ جس کی بنیاد کے اوپر پوری قوم یکسو ہو کر, یک زبان ہو کر, یکجہتی کے ساتھ آئین کی, قانون کی سپریمیسی کے لیے آگے بڑھ سکے. میں ہوٹل کی انتظامیہ سے درخواست کروں گا کہ بھائی جان ساڑھے پیسے واپس کر دیو. اسی 2 دن دے روپیے دیتے نے, تے میں اسٹینڈنگ کمیٹی ہیومن رائٹس کا چیئرمین بھی ہوں, ہم یہ پریویلیج موشن نیشنل اسمبلی میں لے جائیں گے کہ ہم سے پیسے لیے گئے اور اس کے بعد بزرگ پارلیمنٹیرین سے کہا گیا کہ آپ وہ نکروں والا گیٹ پھلانگ کے اندر ہیں. اس سے بڑا ظلم اور کوئی نہیں ہو سکتا. تمام منتظمین کا, تمام ساتھیوں کا, مشرف کا بے انتہا شکریہ. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو سو مچ.